السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الهدي في كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظاما، بلى قادرين على أن نسوي بنانا. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب، فاسألوا الله أن يجدر الإيمان في قلوبكم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہیں اس بات کا احساس ہے کہ اس بڑی دنیا میں اور بدبودار معاشرے میں ہماری بھی کچھ ذمہ داری بنتی ہے. صرف احساس ہی نہیں بلکہ کچھ کرنے کا عزم بھی. ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاتم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. اور آج وہ عزم، وہ حوصلہ، وہ جذبہ، وہ فکر، وہ احساس عملی شکل میں دار الفلاح کی طرف سے موجود ہے. اللہ رب العزت کا یہ کرم ہے، اللہ رب العزت کا یہ فضل ہے، اللہ رب العزت کا یہ احسان ہے جو یہ سعادت عطا کرتا ہے، جو یہ ہمت عطا کرتا ہے. وہ ہمت، وہ جذبہ، اللہ کرے جوش جنوں میں اور اضافہ. حقیقت یہی ہے کہ ہمارا کام تو کوشش کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذمہ کوشش ہی لگائی ہے. وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی اس نے کوشش کی. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. جو تم میں سے آخرت چاہتا ہے، جس کا آخرت کا ارادہ ہے اور اس کے لیے وہ کوشش بھی کرتا ہے اور وہ مومن بھی ہے، اللہ اس کی کوششوں کی قدردانی کرنے والے ہیں. اللہ اس کی کوششوں کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے.
خوش نصیب ہیں وہ میرے بھائی جنہیں اللہ رب العزت اپنے دین کی نشر و اشاعت کے لیے استعمال کرتا ہے. آپ احباب کا آنا اور تعاون کرنا اور دعوت دینا اور ترغیب دلانا بھی کچھ کم سعادت کی بات نہیں ہے. یہ سعادتیں ہر ایک کے حصہ میں نہیں آتی. لوگ دنیا کے دندوں میں مصروف ہیں اور کچھ لمبی تان کے سوئے ہوئے ہوتے ہیں. انسان اشرف المخلوقات کہلواتا ہے مگر دین کے کام میں بہانے ہی بہانے پیش کرتا ہے. کبھی یہ نہیں کہا کہ دنیا کے کام تو ہوتے رہتے ہیں, جسم کو سکون تو پہنچایا جاتا ہی رہتا ہے, کچھ میں بھی اللہ کے دین کا کام کر جاؤں, کچھ میں بھی حصہ ڈال لوں, کہیں ایسا نہ ہو اللہ کے پاس قیامت کے دن شرمندگی نہ اٹھانی پڑ جائے, اللہ کے پاس کہیں ندامت کے آنسو نہ بہانے پڑ جائیں کہ میں آیا کس لیے تھا اور لے کے کیا جا رہا ہوں. محترم بھائیو, آپ صحیح بخاری کی اس حدیث کے مصداق ہیں کہ اللہ کے فرشتے زمین میں گھومتے رہتے ہیں اور ایسی مجلسوں کو تلاش کرتے رہتے ہیں, ایسی محفلوں کو تلاش کرتے رہتے ہیں جو اللہ والوں نے سجائی ہوتی ہے, اور جب انہیں وہ مجلس اور محفل مل جاتی ہے تو وہ مجلس کے اختتام تک فرشتے وہی رہتے ہیں, اور جب مجلس ختم ہوتی ہے تو سارے شرکا کے نام فرشتے اپنے اللہ کے پاس پہنچاتے ہیں. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. صادق المصدوق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے, فرشتے ایک ایک آدمی کا نام سب کے نام اللہ کے پاس پیش کرتے ہیں. اللہ علم ہونے کے باوجود محبت سے پوچھتے ہیں, میرے فرشتوں میرے بندے کیا کر رہے تھے؟ تو فرشتے کہتے ہیں, یا اللہ یمجدونک یسبحونک, وہ تیری تسبیح بیان کر رہے تھے, وہ تیرا ذکر کر رہے تھے, وہ تیری بزرگی کو بیان کر رہے تھے, وہ تیری عظمت کو بیان کر رہے تھے. تو اللہ رب العزت پوچھتے ہیں, کیا میرے بندوں نے مجھے دیکھا ہوا ہے؟ تو فرشتے کہتے ہیں, یا اللہ دیکھا ہوا تو نہیں ہے. کہا, اگر وہ مجھے دیکھ لے تو کہا, پھر ساری زندگی اللہ تیری حمد ہی بیان کرتے رہے, تیری عظمت ہی کو بیان کرتے رہے, تیری ثنا کا تذکرہ ہی کرتے رہے. اللہ پوچھتے ہیں, میرے فرشتوں میرے بندے اور کیا کر رہے تھے؟ تو اللہ کے فرشتے کہتے ہیں, یا اللہ وہ تیری جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے, وہ جہنم سے ڈر رہے تھے اور خوف کھا رہے تھے. تو آسمان کا رب پوچھتا ہے, اے میرے فرشتوں کیا میرے بندوں نے جہنم کو دیکھا ہے, آگ کو, دوزخ کو, سانپوں بچھوؤں کو, جہنم کی آگ کو دیکھا ہے؟ تو فرشتے کہتے ہیں, یا اللہ دیکھا تو نہیں ہے. کہ اگر وہ دیکھ لیں, کہا, پھر ساری زندگی جہنم سے پناہ ہی مانگتے رہے, دوزخ کے عذاب سے ڈرتے ہی رہے. اللہ تیسرا سوال کرتے ہیں, میرے فرشتوں میرے بندے اور کیا کر رہے تھے؟ یا اللہ وہ تیری جنت کا سوال کر رہے تھے, تیری جنت کو پانے کی تمنا کر رہے تھے. اللہ پوچھتے ہیں, اے میرے فرشتوں کیا میرے بندوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ اللہ جنت کو دیکھا تو نہیں ہے. کہ اگر وہ جنت کو دیکھ لیں, اس کے باغ, اس کی بہاریں, اس کی لذت, اس کا آرام, اس کا سکون اگر دیکھ لیں, کہ یا اللہ پھر ساری زندگی وہ جنت کا سوال ہی کرتے رہے. تو آسمان کا رب خوش ہو کے کہتا ہے, یا ملائکتی اشہدو قد غفرت لہم, میرے فرشتوں اس بات کے گواہ ہو جاؤ, اس مجلس میں جتنے لوگ آئے تھے میں نے سب کے گناہوں کو معاف کر دیا.
فرشتے کہتے ہیں یا اللہ وہاں کچھ لوگ ایسے بھی آئے تھے جو بس دیکھنے کے لیے آگے تھے، تو آسمان کا رب اتنا رحیم کریم ہے، اللہ فرماتے ہیں میرے نیک بندوں کی محفل میں آنے والے میں نے ان کے گناہوں کو بھی معاف کر دیا۔